جو لاہور میں یہاں مینار پاکستان تے ریسٹورنٹ ہے کوئٹ دے نام زبردست ریسٹورنٹ ہے پرو پریزنٹیشن ہے لو جی مزہ اچھی ہو کھادے جو بھی بہت زبردست ہو کباب بباب بدے میں کینڈل لائٹ کباب دھوائی والا دھواں والا خبر نہ ایکڑو زبردست بالکل مزہ اچھی ہوئی یہ کوئی بھی اچھی لاہور میں اچھا ضروری ہے یہ بنار پاکستان سے عامر بھائی جو ریسٹورنٹ ہے زبردست زبردست ماشاء اللہ تھینک یو